پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں کاروباری ہفتے کے تیسرے روز بدھ کو مارکیٹ میں غیر معمولی تیزی کا رجحان غالب رہا۔ پی ایس ایکس 100 انڈیکس 836 پوائنٹس کے غیر معمولی اضافے کے ساتھ 40,453 پوائنٹس کی سطح پر بند ہوا۔ مارکیٹ کا آغاز مثبت زون میں ہوا۔ آج کاروبار کے آغاز سے کاروبار کے اختتام تک مجموعی طور پر 362 کمپنیوں کے حصص کے بھاؤ کا کاروبار ہوا، جن میں سے 248 کمپنیوں کے حصص کے بھاؤ میں اضافہ، 101 کمپنیوں کے حصص کے بھاؤ میں کمی، جبکہ 13 کمپنیوں کے حصص کے بھاؤ میں کوئی رد و بدل واقع نہیں ہوا۔ مارکیٹ ماہرین کا کہنا ہے کہ مارکیٹ میں اتار چڑھاؤ کا سلسلہ آئندہ بھی جاری رہے گا۔ لوٹس لیک ٹاورز، اے گراؤنڈ بریکنگ اینڈیور بائی لوٹس پراپرٹیز۔ پاکستان بھر میں نمائندگان کا وسیع نیٹ ورک، ہر خبر جاننے کے لیے دیکھتے رہیے TNN TV۔